چلو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل قدیم طب یونانی اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم حبیب اللہ۔ محترم ناظرین، میں کھانسی کے بارے میں، پرانی کھانسی کے بارے میں بات کر رہا ہوں۔ دیکھیں، یہ کھانسی بعض دفعہ لوگوں کو 5-5 6 مہینے لگی رہتی ہے، ڈاکٹر حضرات بھی عاجز آ جاتے ہیں، حکماء بھی عاجز آ جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے بڑا بہترین قسم کا نسخہ ہے، ٹوٹکے کا ٹوٹکا ہے، نسخے کا نسخہ۔ تو نسخہ سن لیں۔ سجی سیاہ کالے رنگ کی سجی ہوتی ہے، وہ 2 تولے لے لیں۔ اور گنڈولیاں، یہ حکماء حضرات جانتے ہیں، یہ چبڑ جسے کہتے ہیں، یہ گنڈولیاں 14 عدد لے لیں۔ باریک کر لیں، دونوں کو باریک کر کے گل حکمت کر کے 7 کلو آگ دے دیں، تو یہ سیاہ رنگ کی دوائی بن جائے گی۔ تو ایک رتی عصر کے وقت مکھن میں ملا کر دیں، 7 دن دے دیں۔ عصر کے وقت ایک رتی 7 دن دے دیں مکھن میں ملا کر، جتنی بھی کھانسی ہو ختم ہو جائے گی، بلغم خارج ہو جائے گی، چھاتی انشاءاللہ صاف ہو جائے گی اور مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ السلام علیکم۔